अस्सलाम वालेकुम, हम सब न्यूज़ में खुशामदीद। नजर डालेंगे अब तक की अहम खबरों पर। सदर मुमलिकत ममनून हुसैन का कहना है कि पाकिस्तान बेशुमार मसाइल पर काबू पाने में कामयाब हुआ है और मुल्क की मईशत अब बेहतर हो रही है। पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के डीन कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए सदर मुमलिकत ममनून हुसैन का कहना था कि आज मवासलाती राबतों का दौर है, जिसकी जदीद शक्ल पाक चीन इक्तसादी राहदारी मंसूबा यानी CPEC है। उनका कहना था कि खित्ते की तरक्की पाक चीन इक्तसादी राहदारी से जुड़ी हुई है, ताहम मंसूबे बनाते वक्त आलमी मयारात को जरूर पेश नजर रखा जाए। इस मौके पर उनका कहना था कि हमारे मुल्क में इमारात जल्द बन जाती हैं, जिसके नुकाइस बाद में सामने आते हैं, हमें इस पर भी तवज्जो देने की जरूरत है। सदर मुमलिकत का मजीद कहना था कि दहशतगर्दी से मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचा है, लेकिन अब सूरत हाल बदल चुकी है, मुल्क की मईशत बेहतर हो रही है और पाकिस्तान बेशुमार मसाइल पर काबू पाने में कामयाब हो गया है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा चीफ ऑफ डिफेंस कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए काबुल पहुंच गए। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा अफगानिस्तान की दारुल हुकूमत काबुल पहुंच गए हैं, जहां वो चीफ ऑफ डिफेंस कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। इसके अलावा अफगान आर्मी चीफ और कमांडर सेंटकॉम समेत कमांडर अमरीकी मिशन भी कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। गुज़िश्ता साल भी आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अफगानिस्तान का दौरा किया था। आर्मी चीफ ने दौरे के दौरान अफगान सदर अशरफ गनी से मुलाकात की, जिसमें दहशतगर्दी के खात्मे समेत खित्ते के मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया, जबकि दोनों ममालिक के दरमियान पाई जाने वाली गलतफहमियों को दूर करने के लिए आला सतह पर बातचीत जारी रखने पर भी इत्तेफाक किया गया था। मारूफ कानूनदान आसमा जहांगीर की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। मारूफ कानूनदान और समाजी कारकुन आसमा जहांगीर की नमाज जनाजा कजाफी स्टेडियम में अदा कर दी गई है। उनकी नमाज जनाजा फारूक हैदर मौदूदी ने पढ़ाई। आसमा जहांगीर को बैदियां रोड पर वाक़े उनके फार्म हाउस में सुपुर्द खाक किया जाएगा। नमाज जनाजा में शिरकत करने के लिए मारूफ सियासी समाजी रहनुमाओं वकला बरादरी समेत खवातीन की बड़ी तादाद कजाफी स्टेडियम में मौजूद थी। नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए ग्राउंड की सिक्योरिटी इंतहाई सख्त थी। आसमा जहांगीर 27 जनवरी 1952 को लाहौर में पैदा हुई। इंसानी हुकूक की अलंबरदार के तौर पर जानी जाने वाली आसमा जहांगीर को न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर में खास शोहरत हासिल थी और उन्हें उनकी खिदमत के एतराफ में कई एजाज़ात से भी नवाजा गया था। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने आसमा जहांगीर की तदफीन सरकारी एजाज़ के साथ करने के लिए वज़ीर आज़म को खत लिखा था और उनकी तदफीन के दौरान कौमी परचम सरनिगू करने की दरख्वास्त भी की थी। नकीबुल्लाह कत्ल अज खुद नोटिस केस की समाअत के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने नई JIT तश्कील देने का हुक्म दे दिया। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। अदालती हुक्म के मुताबिक JIT में ISI और IB का ब्रिगेडियर लेवल का ऑफिसर शामिल होगा, जबकि एक काबिल अफसर का तयन अदालत खुद करेगी। अदालत उज़्मा का मजीद कहना था कि JIT की रिपोर्ट आने तक राव अनवार को गिरफ्तार न किया जाए और पुलिस उन्हें सिक्योरिटी फराहम करे। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने नकीबुल्लाह महसूद कत्ल के अज खुद नोटिस केस की समाअत की। समाअत के दौरान IG सिंध AD ख्वाजा अदालत में पेश हुए और राव अनवार को गिरफ्तार करने के सिलसिले में अपनी बेबसी का इजहार किया। 1 फरवरी को अदालत उज़्मा ने सिंध पुलिस के मुकदमे में नामजद साबिक SSP मलिर राव अनवार को 10 दिन में गिरफ्तार करने की मोहलत दी थी। आज समाअत के दौरान राव अनवार का एक खत पढ़कर सुनाया गया। सुप्रीम कोर्ट के इंसानी हुकूक विंग को डाकखाने के जरिए मिला। अपने खत में राव अनवार ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि उन्होंने कत्ल नहीं किया, उन पर इल्ज़ाम लगाया गया है। साथ ही उन्होंने अदालत उज़्मा से एक आज़ाद JIT बनाने की इस्तदा करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि जो फैसला JIT करेगी उन्हें मंजूर होगा। खत की तस्दीक के लिए चीफ जस्टिस साकिब निसार ने IG सिंध को राव अनवार के दस्तखत दिखाए, जिस पर AD ख्वाजा ने कहा कि दस्तखत राव अनवार से मिलते जुलते हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि ठीक है फिर JIT बना देते हैं। साथ ही चीफ जस्टिस ने AD ख्वाजा को मुखातिब करके कहा है कि IG साहब फिर राव अनवार का हमने ही पता करवाया है, आपने कुछ नहीं किया। जिस पर IG सिंध ने कहा कि सर आप, मैं और हम में बहुत फ़र्क है। समाअत के बाद सुप्रीम कोर्ट ने राव अनवार को हिफाजती जमानत देते हुए उन्हें जुम्मे को पेश होने का हुक्म दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी वजीर बराए दाखिला तलाल चौधरी को तौहीन अदालत केस में दूसरा वकील मुकर्रर करने के लिए 19 फरवरी तक की मोहलत दे दी। आइए इस हवाले से देखते हैं हम सब टीवी की ये रिपोर्ट। जस्टिस एजाज अफजल की सरबराही में जस्टिस मकबूल बाकिर और जस्टिस फैसल अरब पर मुश्तमिल सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने तलाल चौधरी के खिलाफ तौहीन अदालत केस की समाअत की। आज समाअत के दौरान तलाल चौधरी अदालत में पेश हुए और आगाह किया कि जिस वकील को उन्होंने केस के लिए मुकर्रर किया था वो इस दुनिया में नहीं रही, लिहाजा दूसरा वकील मुकर्रर करने के लिए उन्हें वक्त दिया जाए। जिस पर अदालत उज़्मा ने तलाल चौधरी को दूसरा वकील मुकर्रर करने के लिए पीर यानी 19 फरवरी तक का वक्त देते हुए केस की समाअत मुलतवी कर दी। तलाल चौधरी ने इस केस में मारूफ कानूनदान
عاصمہ جہانگیر سے رابطہ کیا تھا جو 12 فروری کو خالق حقیقی سے جا ملی۔ 1 فروری کو عدلیہ مخالف تقریر پر آرٹیکل 184(3) کے تحت چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار نے مسلم لیگ نون کے رہنما طلال چودھری کو توہین عدالت کا نوٹس جاری کیا تھا۔ طلال چودھری نے گزشتہ ماہ جڑاوالا کے جلسے میں مبینہ طور پر ججز کے خلاف توہین آمیز زبان استعمال کی تھی۔ وہ اس سے قبل بھی پاناما کیس کے سلسلے میں شریف خاندان کے مالی اثاثوں کی تحقیقات کرنے والے GIT اور عدلیہ کو نشانہ بنا چکے ہیں۔ سپریم کورٹ نے روزنامہ جنگ اور دی نیوز کے چیف ایڈیٹر میر شکیل الرحمان سے 12 فروری کو شائع ہونے والی شہ سرخی پر وضاحت طلب کر لی، جس میں اخبار نے لکھا تھا خواہش ہے کہ شہباز شریف وزیر اعظم بنے۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ یہ معاملہ اس وقت سامنے آیا جب عدالت میں ایک دوسرے کیس کے دوران چائے کے وقفے پر چیف جسٹس نے دی نیوز اور روزنامہ جنگ کا مطالعہ کیا۔ اس دوران چیف جسٹس نے عدالت میں موجود ٹیلی ویژن کے رپورٹر سے پوچھا کہ جب سپریم کورٹ کے دفتر سے وضاحت جاری کر دی گئی تھی تو غلط خبر کیوں شائع کی گئی؟ عدالت نے کہا یہ خبر اتوار کو لاہور رجسٹری میں ہونے والی سماعت کے دوران وزیر اعلیٰ پنجاب کے پیش ہونے کے معاملے پر تحفظات کا اظہار کرتی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا اس خبر سے ایک بڑا جنگ گروپ معمول گروپ بن گیا ہے اور جب وضاحت جاری کر دی گئی تھی تو پھر اس طرح کی خبر کیوں شائع کی گئی؟ عدالت نے رپورٹر سے پوچھا کہ اس معاملے میں مزید وضاحت کے لیے گروپ کا سربراہ کون ہے، جس پر چیف جسٹس کو بتایا گیا کہ میر شکیل الرحمان سربراہ ہیں، تو عدالت نے رپورٹر کو حکم دیا کہ وہ میر شکیل الرحمان کو عدالت میں پیش ہونے کے بارے میں آگاہ کریں۔ وزیر دفاع خرم دستگیر کہتے ہیں کہ پاکستان بھارت کی مہم جوئی کا جواب منہ توڑ دے گا اور اسی کی زبان میں دے گا۔ بھارتی وزیر دفاع نرملا سیتھا رامن کے بیان پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان کے وزیر دفاع خرم دستگیر کا کہنا تھا کہ بھارت کو کسی بھی ٹھوس ثبوت کے بغیر الزام لگانے کے بھونڈے عمل کے بجائے پاکستان کے خلاف ریاستی سطح پر کی جانے والی سازشوں کا جواب دینا چاہیے، جس کا منہ بولتا ثبوت کلبھوشن یادو کی شکل میں پوری دنیا کے سامنے موجود ہے۔ وزیر دفاع نے کہا کہ در حقیقت بھارت لائن آف کنٹرول اور ورکنگ باؤنڈری پر 2017 سے 5 گنا زیادہ فوجی حملوں کے بارے میں غیر ذمہ دارانہ بیانات دے کر خطے میں عدم استحکام پیدا کر رہا ہے۔ پاکستان کے خلاف بھارتی حکومت کی ممکنہ تصویراتی غلط فہمی پر مبنی کارروائی سے جنوبی ایشیا کا اسٹریٹجک استحکام متاثر ہوگا۔ ان کا کہنا تھا کہ کسی بھی جارحیت، غلط فہمی یا مہم جوئی کی شدت، طریقہ یا محل وقوع سے قطع نظر بھرپور جوابی کارروائی کی جائے گی اور بھارت کو اس کی زبان میں ہی منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ خرم دستگیر کا کہنا تھا کہ ہم اپنی سرزمین کے ایک ایک انچ کا دفاع کرنا جانتے ہیں۔ پاکستان کی مسلح افواج تمام امکانات کے بارے میں چوکس اور چوکنے ہیں اور اپنی علاقائی یکجہتی اور ملکی استحکام اور دفاع کے لیے بھرپور اور مکمل طور پر تیار ہیں، اور افواج پاکستان کو زمینی، بحری اور فضائی حدود کے دفاع کے حوالے سے عوام کی بھرپور حمایت اور تعاون حاصل ہے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی کہتی ہیں پاکستان اقوام متحدہ کی امن کوششوں کی غیر متزلزل حمایت جاری رکھے گا۔ ملیحہ لودھی نے اقوام متحدہ کی قیام امن کی خصوصی کمیٹی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان اقوام متحدہ کی امن کوششوں کی غیر متزلزل حمایت کرتا ہے اور یہ حمایت جاری رکھی جائے گی۔ پائیدار امن کے لیے تنازعات کی بنیادی وجوہات کا جائزہ لینا ضروری ہے اور قیام امن کے دستوں کے لیے بڑھتے خطرات تشویشناک ہیں۔ ملیحہ لودھی کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت میں UN مبصر مشن میں توسیع ناگزیر ہے۔ امن کے لیے بڑھتے ہوئے خطرات پر قابو پانے کے لیے توسیع ہونی چاہیے، جبکہ پاکستان اقوام متحدہ کی قیام امن فوج کا سب سے بڑا شراکت دار ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کہتے ہیں ہر شکست کے بعد میں نے مزید مستحکم انداز میں قدم جمائے ہیں۔ لودھراں NA 154 کے ضمنی الیکشن میں شکست کے بعد کپتان نے کارکنان کے نام اپنے پیغام میں کہا ہے کہ NA 154 کے نتائج سے افسردہ ہونے والے کارکنان کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ کو پہنچنے والا ہر دھچکا نقائص کے تجزیے اور ان کی درستگی کے موقع فراہم کرتا ہے۔ آپ کو پہنچنے والا صدمہ ایک نئے عزم، ولولے اور مزید قوت سے دوبارہ اٹھ کھڑے ہونے کے اسباب فراہم کرتا ہے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف نے احتساب عدالت میں نیب ریفرنسز کی سماعت سے 2 ہفتے کی حاضری کی استثناء کی درخواست دے دی۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ اسلام آباد کے احتساب عدالت میں شریف خاندان کے خلاف نیب مقدمات کی سماعت ہوئی، جس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی بیٹی مریم نواز اور داماد کیپٹن ریٹائرڈ صفدر پیش ہوئے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کے وکیل خواجہ حارث احتساب عدالت میں پیش نہ ہوئے، جس کے باعث طلب کیے گئے استغاثہ کے 4 گواہوں کے بیانات بھی قلم بند نہ ہو سکے۔ نواز شریف نے 2 ہفتے کے لیے حاضری سے استثناء مانگا۔ نواز شریف نے اپنی درخواست میں موقف اختیار کیا کہ اہلیہ کی عیادت کے لیے برطانیہ جانا ہے، جس کے باعث 19 فروری سے 2 ہفتے کے لیے دیا جائے۔ سماعت کے دوران نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ 2 گواہ آ رہے ہیں مگر شہادتیں ریکارڈ نہیں ہو رہی، ہر سماعت پر کوئی نہ کوئی بہانہ کیا جا رہا ہے۔ مریم نواز کے وکیل امجد پرویز نے کہا کبھی سماعت میں التوا نہیں مانگا۔
عدالت کے استفسار پر نیب پروسیکیوٹر نے کہا ویڈیو لنک پر بیان 22 فروری کو ریکارڈ کر لیں، تاہم مریم نواز کے وکیل نے کہا انہیں انتظامات کے لیے 15 دن کا وقت دیں۔ عدالت نے غیر ملکی گواہوں کے ویڈیو لنک پر بیانات 22 فروری کو لینے کا حکم دے دیا۔ احتساب عدالت نے شریف خاندان کے خلاف ریفرنسوں کی سماعت 15 فروری تک ملتوی کر دی۔ گزشتہ سماعت پر عدالت نے ایوان فیلڈ پراپرٹیز ریفرنس میں ضمنی ریفرنس منظور کر لیا تھا۔ صوبہ پنجاب کے علاقے حافظ آباد میں غریب خواتین کی ریڑھ کی ہڈی سے مواد نکالنے کا معاملہ، وفاقی وزیر صحت نے 3 روز میں رپورٹ طلب کر لی۔ آئیے اس حوالے سے دیکھتے ہیں ہم سب ٹی وی کی یہ رپورٹ۔ وفاقی وزیر صحت سائرہ افضل تارڑ کا کہنا تھا کہ غریب خواتین کو لالچ دے کر ان کی زندگیوں سے کھیلنے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں اور واقعے میں ملوث ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ علاوہ ازیں حافظ آباد میں غریب خواتین کو جہیز فنڈز کا جھانسا دے کر ان کی ریڑھ کی ہڈی سے مادہ نکالنے کے کیس میں متاثرہ خواتین نے مادہ نکالنے والے گروہ کے بارے میں اہم انکشاف کر دیا۔ متاثرہ خواتین نے انکشاف کیا کہ گروہ کا سرغنہ ندیم 200 سے زائد خواتین کے بلڈ سیمپلز اور مادہ جات نکال چکا ہے۔ اس حوالے سے اسپتال ذرائع کا کہنا تھا کہ متاثرہ خواتین کے لیے چلنا پھرنا اور کام کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ تاہم متاثرہ خواتین کے اس دعوے کی پولیس یا دیگر متعلقہ حکام نے تصدیق نہیں کی۔ بعد ازاں 16 متاثرہ خواتین کے DHQ ہسپتال میں میڈیکل ٹیسٹ مکمل کر لیے گئے، تاہم ان کی رپورٹ میں ابھی تک سامنے نہیں آ سکی، جبکہ متاثرہ خواتین کے نمونے ٹیسٹ کے لیے پنجاب فورینسک سائنس لیبارٹری میں بھجوا دی گئی ہے۔ اس کے علاوہ پولیس نے واقعے میں ملوث مرکزی ملزم کی نشاندہی پر DHQ ہسپتال کے ملازم ساجد کو گرفتار کر کے تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کرنے کا دعویٰ بھی کیا ہے۔ بعد ازاں ترجمان حافظ آباد پولیس کے جاری بیان میں بتایا گیا کہ جہیز دلوانے کا جھانسا دے کر خواتین کے جسم سے مواد حاصل کرنے والے گروہ کو پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے تمام ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے۔ ترجمان کے مطابق سرفراز نامی شخص نے اطلاع دی تھی کہ ندیم نامی شخص جو خود کو DHQ ہسپتال کا ملازم ظاہر کرتا ہے، جہیز فنڈز دلوانے کا جھانسا دے کر اس کی 16 سالہ بیٹی کنیزہ کے جسم سے مواد حاصل کیا ہے، جس کے بعد اس کی بیٹی کی طبیعت ناساز ہو گئی۔ پولیس ترجمان کے مطابق واقعے کی اطلاع کے بعد SHO سٹی کی مدت میں فوری مقدمہ درج کیا گیا، جبکہ DPO حافظ آباد نے ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی ہیں اور مرکزی ملزم سمیت 4 افراد کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ پولیس ترجمان کا کہنا تھا کہ دیگر گرفتار ملزمان میں آمنہ بی بی، عرفان اور اسلم شامل ہیں، جبکہ ابتدائی تفتیش کے دوران ملزم ندیم نے انکشاف کیا کہ اس نے اب تک 12 خواتین کو جہیز دلوانے کا جھانسا دے کر مواد حاصل کیا تھا۔ پولیس کے مطابق ملزم کے قبضے سے برآمد ہونے والے مواد کی نوعیت معلوم کرنے کے لیے PFS کو بھجوا دیا گیا ہے، جبکہ ملزمان ندیم، عرفان اور اسلم کا 2 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کیا گیا ہے اور ان سے تفتیش جاری ہے۔ تاہم پولیس نے ملزمہ آمنہ کو جیل منتقل کر دیا ہے۔ اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ کہتے ہیں متحدہ پاکستان کے بہت سے بڑے نام ہمارے رابطے میں ہیں، کیونکہ وہ بھی جانتے ہیں کہ کراچی کے مسائل کا حل پیپلز پارٹی کے پاس ہے۔ میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے پارلیمنٹ میں قائد حزب اختلاف خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ اسمبلی کی مدت پوری ہونے میں صرف 3 ماہ باقی ہیں، اب نگران وزیر اعظم کے لیے مشاورتی عمل شروع ہو جانا چاہیے، لیکن تاحال وزیر اعظم کی جانب سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہماری کوشش ہوگی کہ بہترین شخص کو نگران وزیر اعظم بنایا جائے۔ سینٹ میں ہارس ٹریڈنگ کے MQM کے الزام کو مسترد کرتے ہوئے خورشید شاہ کا کہنا تھا کہ سینٹ انتخابات میں ہارس ٹریڈنگ سے میرا کوئی تعلق نہیں، نہ ہی میں نے کسی کو 1 روپیہ دیا۔ MQM خود سینٹ کی لڑائی میں پڑی ہے اور یہ لڑائی پیسوں پر کی جا رہی ہے، جبکہ بدنام ہم ہو رہے ہیں۔ مشال خان کے بھائی ایمل خان نے مقدمے میں نامزد 26 ملزمان کی بریت کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کر دی۔ تفصیلات جانتے ہیں ہم سب ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ مشال خان قتل کیس کے فیصلے کے خلاف پشاور ہائی کورٹ میں دائر کی گئی اپیل میں ایمل خان نے عدالت سے استدعا کی کہ بری کیے گئے 26 ملزمان کو دوبارہ گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمہ چلایا جائے۔ رواں ماہ 7 فروری کو ایبٹ آباد کی انسداد دہشت گردی کی عدالت نے ہری پور سینٹرل جیل میں مشال خان قتل کیس کا فیصلہ سناتے ہوئے 58 گرفتار ملزمان میں سے ایک ملزم عمران کو قتل کا جرم ثابت ہونے پر سزائے موت اور 1 لاکھ روپے جرمانے کی سزا سنائی تھی۔ عدالت نے 5 ملزمان میں سے فضل رازق، مجیب اللہ، اشفاق خان کو عمر قید، جبکہ ملزمان مدثر بشیر اور بلال بخش کو عمر قید کے ساتھ ساتھ 1 لاکھ روپے جرمانے کی بھی سزائیں سنائی تھیں۔ دوسری جانب عدالت نے اپنے فیصلے میں 25 دیگر ملزمان کو ہنگامہ آرائی، تشدد، مذہبی منافرت پھیلانے اور مجرمانہ اقدام کے لیے ہونے والے اجتماع کا حصہ بننے پر 4 سال قید، جبکہ 26 افراد کو عدم ثبوت پر بری کرنے کا حکم دیا تھا۔ عبدالولی خان یونیورسٹی کا 23 سالہ نوجوان مشال خان ثوابی کا رہائشی اور جرنلزم کا طالب علم تھا، جس سے گزشتہ برس
13 अप्रैल को मुश्तइल हुजूम ने तौहीन मजहब का इल्ज़ाम लगाकर फायरिंग और तशद्दुद के जरिए अब्दी नींद सुला दिया था। वाक़े के दिन ही इस कत्ल का मुकदमा दर्ज किया गया और यूनिवर्सिटी को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए बंद कर दिया गया था। बाद अज़ा सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस लिया और JIT भी तश्कील दी गई। JIT ने मिशाल को बेकसूर करार दिया, जबकि वीडियो की मदद से मुकदमे में 61 मुल्जिमान को नामजद किया गया था, जिनमें से 58 को गिरफ्तार किया गया। इन अफराद में फायरिंग का एतराफ़ करने वाला मुल्जिम इमरान भी शामिल था, जबकि PTI का तहसील काउंसलर आरिफ, तलबा तंजीम का रहनुमा साबिर माया और यूनिवर्सिटी का एक मुलाजिम असद ज़या ताहाल मफरूर हैं। मिशाल के कत्ल को पाकिस्तान समेत दुनिया भर में शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया और इसके कातिलों को सख्त से सख्त सजा देने के लिए आवाज़ भी बुलंद होती रही है। अलकायदा के अहम रुकन और यूरोप पर हमलों में मुबैना तौर पर मुलव्विस फ्रांसीसी शहरी के खिलाफ मुकदमे का आगाज हो गया। इंटेलिजेंस हुकाम का कहना था कि जेरे हिरासत मुल्जिम अलकायदा के हेम्ब्रिक सेल से मुंसलिक था, जिसने अमेरिका में 9/11 का मंसूबा तैयार किया था। नामीन ने 90 की दहाई में अफगानिस्तान का सफर किया और उसामा बिन लादेन के करीबी साथी यूनुस से मुलाकात की। यूनुस अल-मोरितानी ने ही नामीन मिर्ची को हेम्ब्रिक सेल चलाने की जिम्मेदारी सौंपी थी, ताकि यूरोप में पुरतशद्दुद कार्रवाइयां की जा सके। नामीन ने मार्च 2009 में दूसरा सफर किया, तब उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई अमल में आई। जनूबी अफ्रीका की हुक्मरान जमात ने अपने ही मुंतखब सदर को अपना ओहदा छोड़ने के लिए 48 घंटे की मोहलत दे दी। जैकब जुमा को करप्शन स्कैंडल्स, मईशत की बदहाली और बेरोजगारी में इजाफे जैसे इल्जामात का सामना है, जिस पर अपोजिशन ने कबल वक्त इंतखाबात का मुतालबा किया है। जैकब जुमा 2009 में मसनद इक़्तिदार संभालने के बाद 2 मरतबा मुंतखब हुए और आइंदा साल उनकी सदारत की मुद्दत पूरी हो रही है। दूसरी जानिब हुक्मरान जमात के सरबराह सिरिल रामाफोसा ने सदर जुमा की रिहाइशगाह पर मुलाकात की और 3 घंटे तक मुज़ाकरात के दौरान उन्हें ओहदा छोड़ने पर कायल करने की कोशिश की। ताहम सदर जुमा ने ओहदा छोड़ने से साफ इनकार कर दिया। अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस के सरबराह ने 1 हफ्ता कबल सदर जैकब जुमा को ओहदा छोड़ने के अहकामात जारी किए थे। ताहम सदर जुमा ने पार्टी की नेशनल एग्जीक्यूटिव कमेटी को कहा था कि उन्हें चंद माह की मजीद मोहलत चाहिए, जिसे पार्टी रहनुमाओं ने मुस्तरद कर दिया था। हुक्मरान जमात की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने सदर जैकब जुमा को इक़्तिदार से इलहदा होने के लिए 48 घंटों की मोहलत दी है। एग्जीक्यूटिव कमेटी का कहना है कि अगर सदर ने ओहदा ना छोड़ा तो उनके खिलाफ पार्लियामेंट में तहरीक अदम एतमाद लाई जाएगी। अमरीकी वजीर खारिजा रेक्स टिलरसन कहते हैं, अगर शुमाली कोरिया चाहे तो मुज़ाकरात हो सकते हैं। अमरीकी वजीर खारिजा रेक्स टिलरसन का कहना है कि शुमाली कोरिया के साथ उसके जौहरी और बैलिस्टिक मिसाइलों के हवाले से मुज़ाकरात हो सकते हैं, बशर्ते कि शुमाली कोरिया बामानी मुज़ाकरात पर राजी हो। दौरा मिस्र के दौरान काहिरा में मिस्री हम मनसब सामे शोकरी के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए टिलरसन ने कहा कि पियांगयांग को खुद तय करना होगा कि वो हमारे साथ बामायनी मुज़ाकरात शुरू करने के लिए कब तैयार होगा। शुमाली कोरिया इस बात से बखूबी आगाह है कि इसे मुज़ाकरात की मेज पर बैठकर क्या बात करनी है। उन्होंने दौरा मिस्र के दौरान लीबिया और शाम के बारे में बातचीत करने के अलावा इसराइल फलस्तीन अमन प्रोग्राम के बारे में भी गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि अमेरिका दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में मिस्र की मदद करता रहेगा। टिलरसन अपने दौरा मशरिक़ वस्ता के दौरान उर्दन, तुर्की, लबनान और कुवैत भी जाएंगे। ईरानी सदर हसन रूहानी रवां हफ्ते भारत का दौरा करेंगे। इस दौरान वो नरेंद्र मोदी से मुलाकात भी करेंगे और अहम आलमी अमूर पर बातचीत भी करेंगे। ईरान के सदर हसन रूहानी रवां हफ्ते भारत का 3 रोज़ा दौरा करेंगे। सदर रूहानी को दौरे की दावत गुज़िश्ता साल भारतीय वज़ीर आज़म ने दी थी। मोदी से मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अलावा मुख्तलिफ इलाकाई और आलमी उमूर पर भी बातचीत की जाएगी। भारतीय मीडिया के मुताबिक खलीज फारस में गैस फील्ड के बड़े मंसूबे के कॉन्ट्रैक्ट में ताखीर के बायस दोनों मुल्कों के ताल्लुकात तनाव का शिकार हैं। इसी तनाव के पेश नज़र भारत ने मार्च 2017 में ईरान से तेल की दरामदात में कटौती का ऐलान भी किया था। कुर्द बागियों से रवाबत पर तुर्की की अमरीका पर शदीद तनकीद। तुर्की के वजीर खारिजा ने अमरीका पर शिदत पसंद तंजीम दाइश के खिलाफ जंग में रुकावट बनने और शाम में कुर्द मलेशिया के साथ रवाबित खत्म न करने पर शदीद बरहमी का इजहार किया है। इस्तांबुल में मीडिया के नुमाइंदों से बातचीत करते हुए तुर्क वजीर खारिजा ने कहा कि अमरीकी फोर्सेस दाइश में अपने ऐसे हिस्से छोड़े जा रहे हैं जिससे वो साबित करना चाहते हैं कि उनकी दाइश के खिलाफ कुर्दों की इमदाद जारी है। अमेरिका के सेक्रेटरी स्टेट के दौरा एनकरा से कबल मीडिया नुमाइंदों से बातचीत करते हुए तुर्क वजीर खारिजा का कहना था कि तुर्की और अमेरिका के ताल्लुकात बनाओ या तोड़ दो के मुकाम पर पहुंच चुके हैं। उर्दू शायरी के जरिए लाखों करोड़ों दिलों पर राज करने वाले फैज अहमद फैज का 107वां यौम पैदाइश आज मनाया गया। अपनी उर्दू शायरी के जरिए लाखों करोड़ों दिलों पर राज करने वाले फैज अहमद फैज का 107वां यौम पैदाइश आज मनाया गया। फैज अहमद फैज ने आमिर से लेकर महबूब की मोहब्बत और हिजरो फिराक के तमाम अदवार को खूबसूरत तरीके से अपनी लाजवाल शायरी में समोया है। शहर यारां, नक्शे फरियादी, जिंदा नामा, मेरे दिल मेरे मुसाफिर,
دستے تہ سنگ اور دیگر مجموعات کے خالق اور 20ویں صدی کے ممتاز انقلابی شاعر، صحافی اور مصنف فیض احمد فیض کے بارے میں اگر یہ کہا جائے کہ اردو ادب عہد ساز شاعر فیض احمد فیض پر تا حیات فخر کرتا رہے گا تو یہ غلط نہ ہوگا۔ نیوزی لینڈ نے سہ افریقی T20 سیریز کے ایک میچ میں انگلینڈ کو 12 رن سے شکست دے دی۔ ویلنگٹن میں کھیلے گئے میچ میں انگلش ٹیم کے کپتان جاس بٹلر نے ٹاس جیت کر پہلے نیوزی لینڈ کو بیٹنگ کی دعوت دی۔ میزبان ٹیم نے شاندار بیٹنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 5 وکٹوں کے نقصان پر 196 رنز بنائے، جس کے جواب میں انگلش ٹیم مقررہ اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 184 رنز بنا سکی۔ اور اب بات کریں گے موسم کی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں بارش کی توقع ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں برف باری کا بھی امکان ہے۔ ہم سب نیوز سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے humsab.tv۔ Please subscribe to HumSub TV and hit the notification icon on the screen to get the latest updates of our channel. Thank you for watching HumSub TV.